بسم اللہ الرحمن الرحیم جی آج پتو کی جو کہ ضلع کا ہوسٹ بھی ہے انہوں نے تاریخی ریلی میں اس سلیکٹڈ وزیراعظم اور سلیکٹڈ ایم این اے کو بتا دی ہے کہ عوام اب بالکل ان کے ساتھ نہیں ہیں وہ منتظر ہیں کہ پی ٹی آئی کے ایم این اے ایم پی ایز ہمارے حلقوں میں آئیں اور ہم ان کا محاسبہ کریں اور انشاءاللہ اسی اگلے سال میں میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں اس ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان پھر سے ترقی کرنے جا رہے ہیں بہت شکریہ تھینک یو